ایک بزرگ کا بڑا زبردست واقعہ تھا نا، وہ بیوی سے بہت تنگ تھے، لوگ جب وہ گھر سے نکلتے لوگ ان کے چہرے کو دیکھ کے اندازہ لگا لیتے کہ گھر کے حالات سیٹ، جب آدمی گھر سے نکلے نا اور آتے ہی ادھر دھڑ دھاڑ شروع کرتے سمجھو گھر سے پٹ کے آ رہا ہے۔ تو لوگوں نے ان سے کہا جی بتائیں آپ کی بیگم میں کوئی مسئلہ ہے، انہوں نے کہا نہیں بھائی۔ بالآخر علیحدگی ہو گئی، طلاق دے دی انہوں نے۔ تو لوگوں نے کہا آپ نے پھر، اچھا وہ بتاتے تھے بھائی اچھی ہے میری بیگم، میری بیگم بہت اچھی، لوگ دیکھ رہے تھے کہ اچھی ہے تو پھر یہ عجیب سے کیوں ہوتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے ڈپریشن میں جا رہے ہیں۔ بالآخر انہوں نے چھوڑ دیا اس کو۔ تو لوگوں نے کہا جب اتنی اچھی تھی تو آپ نے چھوڑا کیوں، تو اب بتائیں اس میں کیا خرابی ہے۔ انہوں نے کہا میں نہیں بتاؤں گا۔ انہوں نے کہا حضرت نہ پہلے بتا رہے تھے نہ اب بتا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا پہلے وہ میری بیوی تھی، اس کے راز فاش کرنا یہ اپنا ہی اپنے آپ کو بے لباس کرنا ہے، دنیا بھی ہستی ہے نا، مذاق اڑاتی ہے، اب اس کی بیگم ایسی، خود میرے سامنے بول رہا تھا۔ آدمی کی عزت اسی میں ہے کہ لوگ یہ سمجھیں اس کی بیگم اس کے ساتھ بہت اچھی ہے، اس سے آدمی کی عزت ہوتی ہے، اور عورت کی بھی عزت اس سے ہوتی ہے کہ عورتیں کہیں کہ اس کا شوہر بہت اچھا ہے۔ عورتیں گڑبڑ یہ کرتی ہیں، اپنے میاں کی برائیاں کر کر کے یہ سمجھتی ہیں میں ہمدردیاں بانٹ لوں گی، ایسا نہیں ہے۔ جب آپ اپنے میاں کی برائیاں کرتی ہو نا اس وقت تو عورتیں بڑے غور غور سے سنتی ہیں، لیکن ان کے دل میں عزت ختم ہو رہی ہوتی ہے کہ اس کا میاں سالا دو نمبر آدمی ہے۔ تو عورت کی تو عزت اس کے میاں سے ہوتی ہے، ہر عورت چاہے کاش میرا میاں بھی ایسا ہوتا، ٹھیک ہے نا، تو اپنے میاں کی دوسروں کے سامنے اتنی تعریف کرو عورتیں جلیں تپیں، بولیں یار یہ بہت خوش قسمت ہے اتنے اچھے آدمی کے پاس چلے گئی، بے شک وہ اچھا نہ ہو۔ تو یہ کھوپڑی استعمال کریں گی تو یہ باتیں سمجھ میں آئیں گی نا، خود ہی اس کو رسوا کر کر کے پھر خود ہی بدنامی ہو جاتی ہے۔ اور یہ خوب ذہن میں رکھو، جو عورتیں عورت کو شوہر کے خلاف ورغلا کے نا، اور آپ کی باتیں سن سن کے ہاں تمہارا میاں بڑا نالائق، بہن تم صحیح کہہ رہی ہو، طلاق دلواتی ہیں نا، اس کے بعد ان میں سے کوئی بھی آپ کو سپورٹ نہیں کرے گا، نہ کوئی پیسے دے گا، نہ کوئی اپنے میاں سے کہے گا اس بہن سے تم شادی کر لو، میری بس بہن سے اب تم خرچہ باندھو، گھر اجڑوا کے اس کے بعد بالکل پیچھے اڑ جائیں گے۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ بھائی نہ آپ اس سے، ہاں وہ ان بزرگ نے کہا کہ پہلے یہ میری زوجہ تھی، اس وقت اس کی برائیاں کرنا اپنی بدنامی، اب میرا اس سے تعلق نہیں ہے، اجنبی ہے، تو دنیا میں پتہ نہیں کتنی طرح میں کیوں کسی خاتون کے بارے میں باتیں کروں۔ تو یہ مضمون حدیث سے بھی ثابت ہے، قرآن سے بھی ثابت ہے، اور عقل بھی یہی کہتی ہے۔ تو اس کلچر کو فروغ دینا چاہیے۔ تو یہ جو چسکے لے رہے ہوتے ہیں نا ڈیورس، جب علیحدگی ہوتی ہے تو پھر بیٹھ بیٹھ کے تبصرے، یہ بالکل غلط ہے۔ تو میں ان مولانا کا واقعہ سنا رہا تھا، دیندار آدمی، پہلی زوجہ کو علیحدگی ہو گئی تو وہ اتنا لوگوں نے بدنام کیا، اتنا بدنام کیا کہ یہ مولوی ایسے، یہ یوں ایسے، تو وہ شادی نہیں کر رہے تھے۔ تو میرے سے ان کی دوستی ہو گئی۔ میں تو کیا ہوا ہے کہ جی اتنے ہٹے کٹے ماشاءاللہ، انہوں نے میرے مشورے پر طلاق یافتہ سے کر لی شادی۔ میں نے کہا کنواری سے نہیں کرو، طلاق یافتہ سے کرو، اس کا بچہ بھی تھا نا۔ تو میں نے کہا اب کیا ہوگا کہ وہ بیچاری مجبور بھی ہوگی، تو وہ تمہارے ساتھ وہ گزارا کرے گی، کمپرومائز کرے گی، کوئی اگر تم میں کوئی خامی ہے بھی تو برداشت کر لے گی وہ۔ تو انہوں نے میرے مشورے پر کر لی شادی، اس کی بچی بھی رکھ لی، سوتیلی بچی۔ اب کیا مسئلہ ہے، یہ مجھے آ کے بتاتے کہ جی محترمہ بالکل بھی پردہ نہیں کرتی، اب میرے ساتھ کہیں جائیں گی بھی تو پردہ نہیں کر رہی، تو اور بال بھی غیر شرعی طریقے سے کاٹ رہی ہیں، آئی بروز بھی بنا رہی ہیں، ناخن بھی ارتغل کی تلواروں کی طرح بڑھائے ہوئے انہوں نے۔ اچھا اب دیکھو، شادی سے پہلے کے اصول کچھ اور ہیں، بعد میں تو آدمی کوشش کرتا ہے یار اب برداشت کرو، جوڑو گھر کو۔ میں نے کہا تم نے اس کی بچی کی کیئر کر رہے ہو؟ کہہ رہے ہیں ہاں جی، میں خرچہ بھی اٹھا رہا ہوں، اور اس کی تو شادی کی اس کو امیدیں نہیں تھی، سب ہو گیا۔ تو میں نے کہا یار اب تھوڑا اگنور کرو یار، برداشت کرو یار، برداشت کرو، آرام آرام سے۔ ان کو ہم سمجھا رہے تھے کہ آرام سے سمجھاؤ، محبت سے کہہ رہا یار کچھ تو کرے نا میرے لیے۔ یہ بات ہے کس کی، کلچر کی، کیونکہ وہ اس ماحول میں پلی بڑی نہیں ہے۔ اب اس کو یہ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، چلو اللہ کے لیے نہیں کرنا، طلاق سے بچنے کے لیے کر لو، کیا جا رہا ہے یار، یہ ناخن بڑے ہوئے ہیں چھوروں کی طرح، کاٹ دو اس کو، یہ فیشن کی ویلیو کیا میاں سے بھی زیادہ ہے بھائی؟ اللہ سمجھ میں آنا ذرا مشکل ہوتا ہے، تو میاں تو فوراً سمجھ میں آتا ہے نا کہ یہ اس
مالدار آدمی تھا وہ، یہ میرا پورا خرچہ اٹھا رہا ہے، یہ مجھے محبت دے رہا ہے، میری مزید اولاد اس سے ہوگی، سسرال مل گیا، خاندان مل گیا، سب کچھ، مگر وہ خاتون ایسی ڈھیٹ کہ انہوں نے نہ آئی بروز بنانا چھوڑ رہی ہیں۔ یہ واقعہ بہت پرانا ہو گیا، اب سمجھ میں نہیں آئے گا، ان خاتون کے بھی نہیں، اس بندے کی بھی نہیں، نہ آئی بروز بنانا چھوڑ رہی ہیں، نہ ناخن، اس وقت تو عورتوں کو لاتا بھی نہیں تھا، پتہ نہیں کہاں سے یہ انہوں نے ناخن سیکھے۔ تو میں انہیں کو سمجھاتا رہا، میں نے کہا برداشت برداشت برداشت، بالآخر ایک دن انہوں نے چھٹی کرا دی، فارغ کر دیا، پھر گالیاں ان کو نا، اب ایک کو چھوڑا دوسری کو بھی میرے پاس آئے، میں نے کہا یار چھوڑنا نہیں چاہیے تھا، آپ نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، برداشت کر لیتے۔ اس نے کہا بھائی کچھ تو میری خاطر قربانی دینا، مجھے بھی تو لگے کہ بھائی اللہ کے لیے نہیں کر رہی، میرے لیے کر رہے۔ بات ان کی 100% درست تھی۔ میں نے کہا اب چھوڑ دیا تو چھوڑ دیا، اب جب یہ کام ہو ہی گیا ہے تو اب تو اس کو پھر ٹینشن سے بچانا ضروری ہے نا بندے کو۔ چلو یار، میں نے کہا کوئی اتنا برا کام نہیں کیا، واقعی اس کی غلطی تھی، واقعی غلطی تھی کہ بھائی تم ناخن ہی کاٹ لو، ایک کام تو کر لو نا، ناخن کاٹنے والا یہ نہیں ہوتا تو آئی بروز چھوڑ دو، ہم تو بندے کو ہی سمجھا رہے تھے، ابے برداشت کر لے بس چھوڑ، تیرا بھی تو مسئلہ ہوگا نا، دو کو چھوڑ دوسری کو بھی چھوڑے گا پبلک تو تجھے بھی کوٹے گی پکڑ کے، کیا کر رہا ہے۔ تو وہی ہوا، خاندان میں اتنے بدنام ہوئے، میرا خلق کئی سال ہو گئے ہیں، اب تک کنوارے چھڑے چھاٹ ہی گھوم رہے ہیں۔ اب ان کو میرا شادی کے علاوہ سارے بیانات اچھے لگتے ہیں، یہ والا بیان بالکل بھی اچھا کہہ رہے ہیں، بالکل بھی پسند نہیں مجھے آپ کا، مجھے آپ کا یہ والا بیان بالکل بھی پسند نہیں۔ تو یہ کیا ہے، کلچر انسان کے بلڈ میں گھس جاتا ہے۔ اس خاتون کو، اس کو پتہ ہے کیوں، اب آپ کہو گے بھائی کیا جا رہا ہے ناخن کاٹنے میں، آپ کو تعجب ہوگا نا، کاٹ لیتی، یہ نہیں ہوتا، ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ دقیانوسی ہے، میرا میاں مجھے صدیوں پہلے کے زمانے کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ بات ناخن کاٹنے کی نہیں ہوتی، یہی ناخن اگر ڈاکٹر کہے گا نا کاٹ ڈالو انگلیوں میں تمہارے انفیکشن اور فوراً کٹ جائیں گے۔ یعنی میں جو بات سمجھانا چاہ رہا ہوں اللہ کرے وہ سمجھ میں آئے۔ وہ کہہ رہے ہیں آئی بروز نہیں بنا رہی، وہ آئی بروز بنانا نہیں چھوڑ رہی، کیوں، ان کو یہ لگتا ہے کہ میرا جو میاں ہے، یہ علامتیں ہیں آئی بروز نہ بنانا اور ناخن چھوٹے کرنا، یہ پرانی زمانے کی جو پہاڑوں اور پتھروں کے دور کے جو جاہل عورتیں ہوتی تھیں نا، ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ یہ ان کا کلچر ہے۔ تو کلچر دماغ کو خراب کر دیتا ہے، حالانکہ اس کا ترقی سے کوئی تعلق ہے۔ ہمارے ایک دوست تھے، اتنے نیک آدمی اور پڑھے لکھے بھی تھے اور شکل و صورت کے بھی اچھے، بالکل ینگ، ان کی کہیں رشتے کی بات چلی نا، لڑکی والے جب ان کے گھر بیٹھے تو وہ مسجد میں اذان بھی دیتے تھے، پراپر مؤذن نہیں تھے، بس ان کو شوق تھا۔ ایک دن گئے، ان کے رشتے والے گھر آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے جا کے اذان دی، تو اب ان کے ابا فخر سے لڑکی والوں کو بتا رہے ہیں کہ آپ اذان سن رہی، ہمارا بیٹا اذان دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا تو ملا ہے پورا، اچھا بھلا رشتہ اس بیس پہ توڑ دیا۔ اب مسئلہ یہ نہیں کہ اذان سے بذات خود نفرت ہے، ان کے دماغ میں جو کلچر بن چکا ہے نا مؤذن لوگوں کا، کہ یار یہ تو بےچارے غریب لوگ ہوتے ہیں، پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے، یہ چیز دماغ میں ایسی بیٹھی ہے کہ ان کو ڈگریاں دکھا رہے ہیں، بھائی پڑھا لکھا آدمی ہے اور اس کو اسلام سے محبت ہے، اذان دینے کا شوق ہے۔ نہیں جی، شوق گویا اس کی علامت ہے کہ یہ دقیہ، معاذ اللہ، نقل کفر، دقیانوسی لوگ ہیں۔ تو یہ ہے کلچر، انسان کا ایسا کھوپڑا خراب کرتا ہے۔ سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو میں یہ اتنی ڈیٹیل اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہمیں بھی اپنے بارے میں غور کرنا چاہیے، دائیں بائیں جھانکنا چاہیے کہ یار ایسا تو نہیں کہ ہمارے اندر فلاں برائی کلچر کی وجہ سے آئی ہو، حقیقت میں وہ برائی ہے نہیں۔ یہ جو میں اتنا چیختا رہتا ہوں اولاد زیادہ، ابھی میں نے گلگت پہ جو داریل میں جا جا کے نا میں نے وہ جو ولاگ بنایا ہے۔